है वुजू का सूरह मायदा की 6ठी आयत। कैफ नतवद्दउ, हम वुजू कैसे करें। तो आप न हो तो माजा नफ़अलु क़ब्ल सलात, 2-3 सवालों के जवाब अरबी में देने की कोशिश कीजिए, ज्यादा नहीं। इसको आप 2 हिस्सों में डिवाइड कर दीजिए और 2 हिस्सों में डिवाइड करके, सही है, आप जो है सवालों के जवाब टूटी फूटी जैसी हो, मसलन कैफ नतवद्दा, हम कैसे वुजू करें, तो आप कैसे वुजू करते हैं, आप जैसी अरबी जानते हैं उल्टी सीधी उसी में लिखिए, सही है। बाद में मैं उसको सही कर दूंगा और फिर उसको जो है धीरे धीरे इस तरह से क्या होगा, आप लिखने में महारत हासिल कर सकते हैं। तो कम से कम अपनी बात को आप अरबी में कहने की कोशिश करें। एक तो अभी तक तो किताब से जवाब दे रहे थे, अब आपको कैसे जवाब देना है, अपने से। तो अपने से कुछ अरबी में बोलिए कि मैं ये करता हूं, ये गलत ही होगा ना, यही तो होगा, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं है। तो आप ना हो तो कल 3 सवालों के जवाब लिख के मुझे भेज दें, 3 के, ठीक है, ताकि आप लोग किस तरह से एक्सप्रेस कर पा रहे हैं अपनी बात को। बोलना तो थोड़ा टफ है कि अपनी बात को आप कह पाए, लेकिन लिखने में तो आसानी है ना, थोड़ा सोच सकते हैं, फिक्र कर सकते हैं, अल्फाज को जमा कर सकते हैं, सही। अल्फाज को जमा करके बोलने की कोशिश करें। अच्छा, ये चीज ऐसी है कि अल्फाज आपके जहन में है, दर्स में इसका फेल वगैरह सब गुजरा हुआ है, तो आपके लिए लिखना थोड़ा आसान होगा। तो कल 3 का, ज्यादा का नहीं, सिर्फ 3 का। अच्छा, मल आयतुल्लती तअमुरु बिस्सलात, तो नमाज के बारे में तो बहुत सारी आयतें कहती हैं, अकीमुस्सलात व आतुस ज़कात, ठीक है, लिखवा दे रहा हूं। सूरह बकरा की 43 लिख ले, वाक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ मअर राकिईन, है ना। तो बस ये सूरह बकरा की 43 नंबर की आयत है। वाक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ मअर राकिईन, वरकऊ मअर राकिईन से ही लिया जाता है कि नमाज को किससे पढ़ना चाहिए, जमाअत से पढ़ना चाहिए। हाँ, रुकी करने वालों के साथ रुकू करो। तो ऐसा कब होगा, जब नमाज जमाअत से पढ़ी जाए, घर में। वरकऊ मअर राकिईन है, रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। तो सूरह बकरा की आयत नंबर 43 आपको किसका हुक्म देती है, नमाज का, सही है। तो उसको जाने दीजिएगा, वुजू वाली आयत को जाने दीजिएगा। कैफ नतवद्दा, माज़ा नफ़अलु क़ब्ल सलात, माज़ा नक़रउ फ़िस सलात, या कैफ नुसल्ली, ठीक है। देखिएगा जहां तक जवाब आप दे पाए, कम से कम 3 का जवाब आपको लिख के बाकायदा तहरीरी तौर पर लेकर आना है। ये दोनों देख के लिख देंगे जनाब। अब आइए देखिए, अत्तदरीबुस सामिना अशरा, अत्तदरीबुस सामिना अशरा यानी क्या है, 18वीं एक्सरसाइज। इक़रा वहफ़ज़, इक़रा यानी पढ़ो, वहफ़ज़ और याद करो, हिफ्ज़ करो। कौन सी सूरह है, तो सूरह अलहम तो याद है ना आपको मौलाना, हाँ सुनाइए। अगर स्क्रीन नहीं आ रही है, अच्छा, स्क्रीन शेयर कर देते हैं। हाँ, वो हटाई थी ना, तो हाँ चलिए, ये सूरह अलहम्द है। कह रहे हैं तदरीबुस सामिना अशरा जी, ये लड़की थी या लड़का था, ये लड़का है, लेकिन जो है ये कैसा लड़का है मैं भी नहीं जानता। लड़की थी। अच्छा, तदरीबुस सामिना अशरा, चूंकि ये हॉस्टल में सिर्फ लड़के ही लड़के हैं। हाँ, तदरीबुस सामिना अशरा, 18वीं एक्सरसाइज। इक़रा वहफ़ज़, सही है, इक़रा पढ़ो
ہاں وحفظ اور یاد کرو. لڑکیوں کو سنبھالنا بنسبت آسان ہے لیکن حفاظت زیادہ مشکل ہے, اور لڑکوں کو سنبھالنا مشکل ہے لیکن ٹھوک پیٹ بجا کے جو ہے ہو جاتا ہے کام. لڑکیوں کے ساتھ ہر معاملہ نہیں ہو سکتا ہے, صحیح احتیاط سے کام لینا ہوتا ہے. لڑکوں کیا ہے کہ کوئی مشکل نہیں, تھوڑا بہت لگتا ہے پیٹ پاٹ کے صحیح کرنا ہوتا ہے. تو اقرا واحفظ, پڑھو اور حفظ کرو. تو یہ سورہ الحمد ہے, الحمدللہ سب کو یاد ہے. آئیے تدریب التاسع عشرہ, جو ممکن نہیں ہے کرنا کیونکہ یہ کیا ہے, فہم المسموع, جو آپ سن رہے ہیں اس کو سمجھیے. تو لسننگ ایکسرسائز ہے, استمع ثم اجب. استمع یعنی سنیے, ثم اجب پھر جواب دیجئے. تو قرأ الفاتحة والتشہد, قرأ الفاتحة والسورۃ, قرأ السورۃ والتشہد. کون سا صحیح لگ رہا ہے, کون سا صحیح ہوگا؟ پہلے کیا پڑھا جاتا ہے؟ ارے فاتحہ, اور کیا پڑھیں گے اس کے بعد؟ تشہد یا سورے؟ تو کون سا سیکنڈ والا صحیح ہوگا؟ قرأ الفاتحة والتشہد. یہاں پہ کہہ رہے نام کبر الابو بعد الابناء, باپ نے بیٹوں کے بعد تکبیر کہی. لا کبر الابناء بعد الاب, نام کبر الابناء بعد الاب. تو کیا کہیں گے, کون سا صحیح ہے اس میں؟ سیکنڈ نہیں, تھرڈ صحیح ہے. نام, ہاں, کبر الابناء, بیٹوں نے تکبیر کہی, بعد الاب, باپ کے بعد. پھر ہے الاب اقام الصلاۃ, باپ نے نماز قائم کی. بکر اقام الصلاۃ, بکر نے نماز قائم کی. سعید اقام الصلاۃ, کون سا صحیح ہے؟ فرسٹ ون, ہاں. پھر ہے صلت الاسرۃ ثلاث رکعات, پریوار نے کتنی رکعت نماز پڑھی؟ 3 رکعت. کون سی نماز پڑھی تھی؟ مغرب کی. کیا رکعت پڑھیں گے؟ 3 رکعت. صحیح ہے. تو اس طرح سے یہ ایکسرسائز ہے. اب یہاں پہ دیکھیے سورۃ الفاتحہ, قراءت تشہد, سورۃ قصیر, سورۃ قصیرۃ. اب یہاں بنا سنے تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ کون سا ہے, چونکہ جملے ویسے سب صحیح ہیں, کسی کے بعد پہلے ہوتا تو کچھ اندازہ لگایا جا سکتا تھا. دیکھیے فی الرکعۃ الاولی والثانیہ فی الرکعۃ واحدۃ ہی الاولی. چلیے یعنی قرأ, اس کو اس طرح سے سمجھ لیتے ہیں, قرأ السورۃ, قرأ الفاتحۃ والحمد فی الرکعۃ الاولی والثانیہ. صحیح ہے کہ حمد اور فاتحہ اور سورے پڑھا پہلی اور دوسری رکعت میں. الاب صلی امام الابناء, باپ نے نماز پڑھی بیٹوں کے سامنے. بکر صلی, الاب صلی وراء الابناء, باپ نے نماز پڑھی بیٹوں کے پیچھے. باپ کہاں تھا؟ آگے. کیا کہیں گے؟ الاب صلی امام الابناء. بعد ان قرأ الفاتحة جہرا, بعد ان قرأ التشہد جہرا, بعد ان قرأ التشہد سرا. تو یہاں پہ کیا آئے گا؟ دونوں میں سے کوئی ایک صحیح ہو سکتا ہے. بعد ان قرأ التشہد جہرا, یا بعد ان قرأ الفاتحة جہرا, قرأ سورۃ, ایک سورہ پڑھا. اب یہاں پہ دیکھیے تدریب العشرون, 20ویں ایکسرسائز کیا کہہ رہے؟ املاء منظور. منظور کہتے ہیں املا لکھنا, منظور جو آپ دیکھ کے لکھ رہے ہیں. تو یہاں پہ اکتب سورتن قصیرتن, ایک چھوٹا سورہ لکھیے. صحیح, ایک چھوٹا سورہ اپنے آپ کو, جیسے انا اعطینا, قل هو اللہ احد, آپ کو لکھنا ہے. املاء منقول, یہاں پہ کل ہم املا بولیں گے عربی کا. صحیح, کس درس کا بولا جائے؟ اسی 21ویں کا بولا جائے کہ 20ویں کا, کسی کا بولا جائے؟ کیا کہہ رہے ہیں ہم لوگ؟ 21واں تو 20واں ہی بولتے ہیں پھر. چلیے یہاں پہ ہمارے لیے ایک ایکسرسائز بتا رہے ہیں نیچے. املاء منقول میں کیا کہہ رہے ہیں کہ یکتب المعلم التشہد, استاد لکھے تشہد علی السبورۃ, بلیک بورڈ پر, وینقلہ الطلبہ, اور جو طلاب ہیں اس کو کیا کریں؟ نقل کریں. تو ہم یہ کام نہیں کریں گے, ہم کیا کریں گے؟ کل املا
باقاعدہ بولیں گے. اور اس طرح سے ہمارا یہ درس ختم ہوتا ہے. کل انشاءاللہ، کل نہیں تو پرسوں ہم لوگ شروع کریں گے الدرس الثانی والعشرون. والحمد للہ رب العالمین.